بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیکا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. سب سے پہلے نمبر پر عزیز طلباء اساتذہ حضرات کی خدمت میں ایک سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ آج ہم جامعۃ الفردوس حاصل پور میں پڑھانے کا ایک سلسلہ آن لائن شروع کر رہے ہیں, جس کا زیادہ تر تعلق طلباء اور اساتذہ کے ساتھ ہوگا. بالخصوص علم صرف کا آغاز کریں گے, ہر روز ایک ایک سبق پڑھائیں گے, کیونکہ اکثر طلباء کی گرامر کمزور ہوتی ہے, جس کی وجہ سے طلباء کی عبارت اور طلباء کی تعلیمی قابلیت اور صلاحیت کمزور ہوتی ہے. اس کے لیے کوشش شروع کر رہے ہیں تاکہ طلباء کو صرف و نحو کے حوالے سے بڑے آسان اور عام فہم انداز میں ان کو گرامر پڑھائی اور سکھائی جائے, تاکہ طلباء کے اندر علمی قابلیت اور صلاحیت پیدا ہو جائے. اور بالخصوص ہماری کوشش ہی ہوگی اس انداز سے ہم صرف و نحو سمجھائیں تاکہ وہ آگے تدریس کرنے کی ان کے اندر صلاحیت اور ملکہ پیدا ہو جائے. اس سلسلہ میں جامعۃ الفردوس میں الفردوس چینل کے نام سے عزیز القدر برادر محترم جناب صدام سیفی صاحب وہ اس سلسلے کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہر روز سبق وائز ہم آپ کو آن لائن سبق دیں گے. آپ حضرات خود بھی کوشش کریں, دیگر دوست احباب اہل علم حضرات جن کو صرف و نحو وغیرہ گرامر سے شغف ہے وہ رابطہ کر لیں تاکہ ان کو زیادہ سے زیادہ استفادہ کیا جا سکے. ویسے تو بحمدی تعالیٰ صرف و نحو ہر جگہ پر پڑھائی جاتی ہے, لیکن جامعۃ الفردوس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں اس کے پڑھانے کا اور مشق کرانے کا خاص کر جو طریقہ کار ہے وہ عام مدارس میں کم ہے, جس کی وجہ سے طلباء کے اندر بڑی اچھے طریقے سے صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. انشاءاللہ العزیز اس پروگرام کا فائدہ تمام اہل علم حضرات کو ہوگا, چاہے وہ طلباء ہوں یا اساتذہ کرام ہوں. اگر وہ کوشش کریں تو انشاءاللہ اس سے بہت سارا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ حضرات خود بھی کوشش کریں گے اور دوست احباب کی توجہ بھی دلائیں گے. اس کا پھر رابطہ نمبر بھی باقاعدہ آپ کو دے دیا جائے گا تاکہ آپ اس سے رابطہ کر کے اسے استفادہ کر سکیں. وما علیہ الا اللہ.